بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ناظرین، آج جمعرات 17 جون ملک بھر کے موسم کے حوالے سے تازہ ترین رپورٹ پیش خدمت ہے۔ اس وقت گرج چمک اور تیز ہواؤں آندھی کے ساتھ جنوبی پنجاب، بلوچستان، بالائی پنجاب کے چند علاقوں اور سندھ کے زیادہ تر علاقوں میں بارش کا سلسلہ جاری ہے۔ آج صبح سندھ کے زیادہ تر علاقوں میں بارش کا امکان ہے، جبکہ کراچی میں بھی شام رات کے اوقات میں گرج چمک اور آندھی کا امکان ہے، بارش بھی ہو سکتی ہے۔ ویورز، آج جنوبی پنجاب کے زیادہ تر علاقوں میں بھی گرج چمک، تیز ہواؤں اور آندھی کے ساتھ بارش کا امکان ہے، جبکہ بلوچستان کے زیادہ تر مشرقی، شمالی علاقوں اور بعض وسطی علاقوں میں بھی بارش اور آندھی کا امکان ہے۔ خیبر پختونخوا، کشمیر، گلگت بلتستان اور بالائی و وسطی پنجاب میں صرف چند مقامات پر گرج چمک کے ساتھ بارش ہو سکتی ہے، تاہم زیادہ تر علاقوں میں موسم خشک رہے گا۔ ویورز، آنے والے 3 سے 4 دن یعنی آج سے 20-21 جون تک بارش کا زیادہ زور جنوبی پنجاب اور سندھ بلوچستان کے علاقوں پر ہوگا، جہاں پر شدید طوفان، آندھی اور گرج چمک کے ساتھ موسلادھار بارشوں کا امکان ہے۔ تمام صوبوں اور علاقوں کے موسم پر تفصیلی بات کی جائے تو آج جمعرات کے روز صبح سندھ کے زیادہ تر علاقوں سکھر، لاڑکانہ، خیرپور، کشمور، گھوٹکی، نواب شاہ، دادو، جیکب آباد، پڈیدن، مونجو دوڑو، روہڑی، حیدرآباد، عمرکوٹ، میرپور خاص، تھرپارکر، نگر پارکر، خیرپور، سانگڑ سمیت صبح سندھ کے زیادہ تر علاقوں میں آندھی، تیز ہواؤں اور گرج چمک کے ساتھ بارش اور بعض مقامات پر موسلادھار بارش یا ژالہ باری کا امکان ہے، جبکہ کراچی سمیت صبح سندھ کے ساحلی علاقوں میں بھی مطلع جزوی ابر آلود رہنے کے ساتھ ساتھ زیادہ تر شام رات اور صبح کے اوقات میں آندھی، تیز ہواؤں اور گرج چمک کے ساتھ بارش کا امکان ہے۔ صبح پنجاب کے موسم کے حوالے سے بات کی جائے تو آج جمعرات کے روز جنوبی پنجاب کے مختلف علاقوں بہاولپور، بہاول نگر، بھکر، لیا، ڈی جی خان، ملتان، ساہیوال، رحیم یار خان، صادق آباد، خانپور، اچ شریف سمیت زیادہ تر علاقوں میں آندھی، تیز ہواؤں اور گرج چمک کے ساتھ مزید بارش کا امکان ہے۔ اس دوران بعض مقامات پر موسلادھار بارش اور ژالہ باری بھی ہو سکتی ہے، جبکہ ناروال، سیالکوٹ سمیت صبح پنجاب کے شمال مشرقی اور چند ایک وسطی علاقوں میں آندھی، تیز ہواؤں اور گرج چمک کے ساتھ بارش ہو سکتی ہے، تاہم زیادہ تر علاقوں میں موسم خشک رہے گا۔ صبح بلوچستان کے علاقوں میں بھی آج جمعرات کے روز کوہلو، سبی، بارخان، یوب، ڈیرہ بگٹی، لسبیلا، نصیر آباد، خضدار سمیت مختلف شمال مشرقی اور وسطی جنوبی علاقوں میں آندھی، تیز ہواؤں اور گرج چمک کے ساتھ بارش اور بعض مقامات پر موسلادھار بارش کا امکان ہے۔ مری، راولپنڈی، اسلام آباد میں مطلع جزوی ابر آلود رہنے کے ساتھ ساتھ آندھی، تیز ہواؤں اور گرج چمک کے ساتھ مزید بارش اور ژالہ باری کا امکان ہے، جبکہ خیبر پختونخوا کے زیادہ تر علاقوں میں آج موسم گرم اور خشک رہے گا، تاہم دیر، چترال، سوات، سوابی، مردان، چارسدہ، مانسہرہ، ایبٹ آباد، بنوں، وزیرستان، ڈی آئی خان اور ملکہ علاقوں میں کہیں کہیں آندھی، تیز ہواؤں اور گرج چمک کے ساتھ بارش کا امکان ہے، جبکہ کشمیر اور گلگت بلتستان میں بھی مطلع جزوی ابر آلود رہنے کے ساتھ ساتھ کہیں کہیں بارش کا امکان ہے۔ پچھلے 24 گھنٹوں میں سب سے زیادہ بارش ملتان میں 10 ملی میٹر، جبکہ سب سے زیادہ درجہ حرارت تربت اور صوبی میں 48 ڈگری سینٹی گریڈ ریکارڈ ہوا۔ ویدر لورز، یہ تھی آج کے موسم کے حوالے سے تازہ ترین اپڈیٹ۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔